खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आपकी सलामती हो। हम यीशु अलमसीह के सलीब पर अदा किए जाने वाले 7 सलीबी कलमात में से तीसरे कलमे को, जो मोहब्बत का कलमा है, इसे सीखेंगे। और इसे सीखने के लिए पाक कलाम से तलावत की जाएगी नए अहदनामा में से मुकद्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखा गया हमारे खुदावंद यीशु मसीह का इंजीली बयान और उसका 19वां बाब, उसकी 26वीं और 27वीं आयत मुकद्दसा पाक कलाम से तलावत की जाएगी। कलाम पाक में यूं लिखा है, यीशु ने अपनी मां और उस शागिर्द को जिससे मोहब्बत रखता था पास खड़े देखकर मां से कहा कि ऐ औरत, देख तेरा बेटा ये है। फिर शागिर्द से कहा, देख तेरी मां ये है। और उसी वक्त से वह शागिर्द उसे अपने घर ले गया। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हमारे लिए बाइस बरकत हो। आमीन। मसीह यीशु के 7 सलीबी कलमात में से ये तीसरा कलमा है जिसे मोहब्बत का कलमा कहा जाता है। ये कलमा जुमे की दोपहर के करीब हमारे नजात दहिंदा खुदाम यीशु के मुबारक लबों से निकला। अपने बेटे की तरह मुकद्दसा मरियम भी गम से आशना थी। वो भी अजियत की हालत में थी। उसकी जान किस कदर अजाब में होगी जब उसने अपने लखते जिगर पर जुल्म होते हुए देखा। उसकी कर्बनाक हालत का अंदाजा कौन कर सकता है कि जब उसने अपनी आंखों के सामने अपने बेगुनाह और मासूम बेटे को, यीशु को सलीब पर लटके हुए देखा होगा। जिन हाथों और पांवों को वो चूमा करती थी, अब वही हाथ वही पांव उसकी आंखों के सामने कीलों से छेद दिए गए हैं। लेकिन वो बेबस है और जानती है कि ये खुदा बाप की मर्जी है, क्योंकि यीशु अलमसीह की पैदाइश के वक्त जब यीशु को मौसमी शरीयत के मुताबिक हैकल में ले जाया गया था, तो वहां एक शमौ नाम आदमी था जो इस्राएल की और खुदा की निजात देखने का मुंतजिर था। उसने यीशु मसीह की बाबत यह पेशन गोई की थी कि तेरी जान छिन जाएगी ताकि बहुत से लोगों के ख्याल खुल जाएं। और मुकद्दसा मरियम इस पेशन गोई से बखूबी तौर पर वाकिफ थी। इस कलमे के अंदर हम पहली बात ये सीखते हैं कि यह कलमा वालिदैन की इज्जत करने के बारे में बेहतरीन नमूना है। जहां गम से आशना मुकद्दसा मरियम अपने बेटे की तकलीफ के सबब से फिक्रमंद है, वहां उसका लखते जिगर यीशु भी अपनी मां के लिए हमें सलीब पर फिक्रमंद दिखाई देता है। इतने कर्ब और दुख की हालत में भी जब कोई आम शख्स अपने सिवा किसी और के मुतालिक नहीं सोच सकता, यीशु अपनी मां के लिए फिक्रमंद दिखाई देता है। सलीब पर शरीयत देने वाला हमें शरीयत पर अमल करता हुआ दिखाई देता है, क्योंकि यीशु कहता है कि मैं शरीयत को मनसूख करने नहीं बल्कि मैं तो उसे पूरा करने आया हूं। खुदावंद यीशु मसीह ने अपने जुमला फ्राइज को अपनी जमीनी जिंदगी में नहायत ही खुश असलूबी से सरंजाम दिया है। सलीब पर उसने इंतहाई दुख और अजियत की हालत में भी अपनी मां की हिफाजत और सरपरस्ती के बारे में इंतजाम किया, क्योंकि शरीयत के मुताबिक अपने वालिदैन की इज्जत करना फर्ज है। खरूज उसके 20वें बाब की 12वीं आयत में लिखा है कि तू अपने बाप और मां की इज्जत करना ताकि तेरी उम्र उस मुल्क में जो खुदाम तेरा खुदा तुझको देता है दराज हो। और नए अहदनामा के अंदर भी हमें वालिदैन की इज्जत और ताज़ीम की बाबत हुक्म मिलता है। इस्सियों के खत के 6 बाब की 1 और 2 आयत मुकद्दसा के अंदर लिखा है, ऐ फर्जंदो, खुदाम ने अपने माँ बाप के फरमाबरदार रहो, क्योंकि ये वाजिब है। अपने बाप की और माँ की इज्जत कर। ये पहला हुक्म है जिसके साथ वादा भी है। आमीन। अलमसीह की जुबान से निकले हुए ये अल्फाज
یہ تیسرا کلمہ کہ اے عورت دیکھ تیرا بیٹا یہ ہے، اور پھر شاگرد سے یہ کہنا کہ دیکھ تیری ماں یہ ہے. یہ الفاظ ان لوگوں کے لیے نصیحت ہیں اور تربیت ہیں جو اپنی روحانیت کے گمان میں، اپنی روحانیت کے غرور میں اپنی تمام دنیاوی ذمہ داریوں کو بھول جاتے ہیں، اپنے والدین کو بھول جاتے ہیں، ان کی عزت کرنا بھول جاتے ہیں، ان کا خیال رکھنا بھول جاتے ہیں. یہاں پر جو لفظ اے عورت استعمال کیا گیا ہے، اس سے مراد ہے اے عزت دار، اے معزز خاتون. مسیح یسوع کے ان الفاظ پر ذرا غور کیجیے کہ وہ نہایت درد اور تکلیف کی حالت میں بھی اپنی ماں کی حفاظت کے لیے اس فرض کو نبھاتے ہیں اور اپنی ماں کے لیے فکر مند ہے. یسوع گناہگار انسان کی نجات کے لیے موت کی گرفت میں ہوتے ہوئے بھی روحانی امور کی انجام دہی کے ساتھ ساتھ دنیاوی امور بھی بڑی خوش سلوبی سے نبھا رہا ہے. اس کلمے میں ہم دوسری بات یہ سیکھیں گے کہ یہ کلمہ مسیح کی ہوش مندی کی عکاسی کرتا ہے. خداوند یسوع مسیح نے مقدسہ مریم کو مقدس یوحنا کے سپرد کرنے سے اپنی ہوش مندی اور حقیقی موجودگی کا ثبوت دیا، کیونکہ غیر قوم کے لوگ یسوع کی مصلوبیت کا انکار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ وہ یسوع نہیں بلکہ وہ تو کوئی اور، اس کا کوئی ہم شکل تھا. یسوع مسیح کی زبان مبارکہ سے نکلے یہ الفاظ، یہ تیسرا کلمہ اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ یسوع المسیح بذات خود ہی صلیب پر تھا، اور اس سبب سے وہ اپنی ماں کی فکر کرتا ہے. کیونکہ اگر کوئی دوسرا ہوتا، اگر کوئی اور غیر ہوتا، اگر کوئی ہم شکل ہوتا تو وہ اپنی ہی فکر ایسی حالت میں کرتا. اتنی اذیت، اتنی درد، اتنی تکلیف میں وہ صرف اپنی ہی فکر کرتا، نہ کہ مقدسہ مریم کی. جب اس نے اپنی ماں کو اپنی شاگرد یوحنا کے سپرد کیا تو یسوع جانتا تھا کہ ایسا کرنے سے وہ اپنے شاگرد یوحنا کو ایک تحفہ دے رہا ہے، نہ کہ اس پر کوئی بوجھ ڈال رہا ہے. کیونکہ اس عمل کے بعد ہم یوحنا کی زندگی کو کلام مقدس کے اندر بڑا خوشحال دیکھتے ہیں، اور سب سے زیادہ شاگردوں میں عمر پانے والا بھی مقدس یوحنا رسول ہی ہے. اور دونوں یوحنا بھی اور مقدسہ مریم بھی دونوں یسوع مسیح سے بے پناہ محبت کرنے والے ہیں، اور دونوں ہی یسوع کے ساتھ چلنے والے ہیں. اس لیے اپنی ماں کی سرپرستی اور دیکھ بھال کی ذمہ داری اس نے اپنے وفادار اور ذمہ دار شاگرد کو دی، یعنی یوحنا کو دی. اور یہ فیصلہ المسیح یسوع کی ہوش مندی اور دور اندیشی کی عکاسی کرتا ہے کہ یسوع ہی اس وقت صلیب پر تھا اور کوئی اس کا ہم شکل یا کوئی دوسرا یسوع کی جگہ پر نہیں تھا. میرے عزیزو، ہمیں یہ کلمہ سکھاتا ہے کہ روحانی امور میں ہمیں دنیاوی ذمہ داریوں کو جو ہمیں دی گئی ہیں یا ہمارے سپرد کی گئی ہیں ہمیں کبھی نہیں بھولنا چاہیے. آج کلیسیاؤں میں، چرچز میں ایسے بعض لوگ موجود ہیں یا ہوتے ہیں جو روحانی فرائض اور کاموں میں مصروف ہونے کے باعث اپنی تمام دنیاوی ذمہ داریوں کو بھول جاتے ہیں. جو خدا کے کلام کے مطابق ہے وہ انہیں نظر انداز کر دیتے ہیں. عزیزو، ہمارے سب سے قریبی رشتہ دار جو دنیا میں ہے وہ ہمارے والدین ہوتے ہیں. ہمارے والدین وہ مبارک ہستیاں ہیں جو لالچ کے خیال سے کوسوں دور، بغیر کسی مفاد کے اپنے بچوں کی پرورش کرتے ہیں، ان کی دیکھ بھال کرتے ہیں، ان کی فکر کرتے ہیں. وہ ہمارے سکھ کے لیے خود دکھی ہو جاتے ہیں، وہ ہمارے لیے دعائیں کرتے ہیں، وہ ہماری فکر کرتے ہیں. کیونکہ خدا کے ذات و فضل کے بعد آپ جو کچھ بھی ہیں اپنے والدین کے سبب سے ہیں. آج یہ کلمہ ہم سب کے لیے نصیحت انگیز ہے کہ ہمیں اپنے والدین کے، ان کے بڑھاپے میں خوب ان کی فکر کرنی چاہیے. اور میں یہ کہتا ہوں کہ والدین کبھی بوڑھے نہیں ہوتے. والدین اس وقت بوڑھے ہو جاتے ہیں جب بچے انہیں بوڑھا بنا دیتے ہیں،
جب بچے ان کی فکر کرنا بھول جاتے ہیں، جب بچے ان سے پیار کرنا بھول جاتے ہیں، تب واقعی والدین بوڑھے ہو جاتے ہیں۔ اس لیے ہمیں اس کلمے پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ کہیں ہم بھی اپنی روحانی ذمہ داریاں نبھاتے اپنی روحانیت میں زندگی بسر کرتے کہیں اپنی دنیاوی ذمہ داریوں سے تو نہیں ہٹ گئے، کہیں اپنی ذمہ داریوں سے غافل تو نہیں ہو گئے۔ اگر ایسا ہے تو ہمیں آج یہ کلمہ سکھاتا ہے کہ ہمیں روحانی اور دنیاوی دونوں ذمہ داریوں کو نبھانا ہے، کیونکہ خداوند ہم سے یہی چاہتا ہے۔ خداوند اس کلمے کے وسیلے سے ہمیں کثرت کی برکت عطا فرمائے، آمین۔